اجل
اهلا
لگاتار اوپر بہ رہا ہے اپنے پالے میں بہت مقابلہ تین منٹوں کا کھیل ابھی تین کی کم کر دیا ہے ہو گئے خیر اس مقابلے میں جہاں ہے یہ سب بھرپائی ضروری ہے اللہ کے لیے کوئی ایسا کام کر کے لگ جاتے جاتے ہیں یہ سلطان کو دیا یا کر ہے یہ مرتا جو گول گول جا رہا ہے ابھی آج یوں نے سرکار کیا ابھی ایک ریڈ کی سمبھاونا بنی ہوئی ہے اور ایک ریڈ سمبھاونا ہے نمبر آٹھ کی سمے ہمارا گول کہاں کے اوپر اور ضروری ہے ایک